اس نے سما حدیث معصومی علیہ السلام سے مستفاد ہوتا ہے کہ منافق میں حسن سماعت نہیں پایا جائے گا. ذوق سماعت ہونا اور چیز ہے، حسن سماعت ہونا اور چیز ہے. اب اس حسن سماعت کو دو لفظوں میں آسان کر کے عرض کیے دیتا ہوں. عموماً چلتے پھرتے جملوں میں تو سب ہوتا ہی رہتا ہے، کسی کی تعریف کی کہ آپ کا حسن سماعت، لیکن حسن سماعت کی وضاحت سرکار آپ کی سماعتیں قبول کر لیں، دو لفظوں میں صرف کر کے میں آگے بڑھ رہا ہوں. سننا ایک مرحلہ ہے، ادراک دوسرا مرحلہ ہے، یعنی سمجھنا. کتنی باتیں ہم سنتے ہیں لیکن کیا ہم ہر بات کا غور کرتے ہیں یا ہر بات کو سمجھتے ہیں؟ ایک وقت میں ماحول میں 100,000 آوازیں پائی جاتی ہیں، دنیا بھر کے شور شرابے ہارن ٹرافک سنتے تو آپ سنیں، جو فرما رہے اس پر سماعت کا اطلاق ہوگا، حسن سماعت کا اطلاق نہیں ہوگا. صلی اللہ پڑھے محمد و آل محمد. آ جائیے سلامت میں جو محمد صلوات پڑھیں محمد والے. تو سننا ایک مرحلہ ہے، ادراک ایک دوسرا مرحلہ ہے. اب ہزاروں آوازوں میں، اب دیکھیے یہ چیز فطرت سے کتنا قریب ہے. 5 منٹ سے آپ کے اذان میں ہے، اب یہ چھڑی گفتگو ہے سلسلے کی، یہ امر فطرت کے کتنا قریب ہے کہ اگر 1,00,000 آوازوں کا شور ہو اور اس میں کوئی آشنا آواز آپ کی سماعت سے ٹکرائے تو آپ کا شعور سماعت فوراً ہی بقیہ ساری آوازوں کو مائنس کر کے اس ایک آواز کی طرف متوجہ ہو جائے گا. توجہ ہر بار ہے، اور اس امر پر غور کرے گا کہ یہ اس آواز کا مقصد کیا ہے، اور پوری طریقے سے نفی کرے گا آپ کا شعور سماعت ان بقیہ آوازوں کی جو ماحول بگاڑ رہی ہیں. اس کا مطلب وہ مرحلہ سماعت تھا جو ساری آوازیں شور شرابہ آپ کے سامنے سے ٹکرا رہا تھا، وہ مرحلہ سماعت ہے. سماعت اگر باشعور ہے تو محرم کو پہچانتی ہے. یہ امتیاز کرنا شعور سماعت ہے کہ کون سی آواز سننا چاہیے، کون سی آواز یہ کام ہے شعور سماعت. شعور سماعت ڈیپینڈ کرتی ہے ذوق پر، شعور سماعت ڈیپینڈ کرتا ہے ذوق پر. ذوق، پہلے ذوق کو سمجھ لیجئے. ذوق کیا ہے؟ ایک شخص ہے طبعاً شاعر ہے، ایک شخص ہے طبعاً خطیب ہے، ایک شخص ہے ڈاکٹر ہے، فلاسفر ہے، انجینئر ہے. اب 50 طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، لیکن ایک ڈاکٹر اگر کہیں سے کوئی ایسی بات شروع ہو یا کوئی ایسی آواز آئے جو اس کے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ ہو تو اس کا ذوق اندر سے اسے اس بات پر ابھارتا ہے کہ سب آوازوں کو نظر انداز کر کے اس آواز کو سنا جائے، اور پھر اس کا شعور اس کوشش پر اسے مجبور کرتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے. اب یہ ذوق سے اوپر کی چیز ہے، یہ اس کی فطرت ہے جس کی بنا پر ذوق بیدار ہوا. یہ فطرت پر بنا اعتینت ہے،
یہ فطرت پر بنا ہے طبیعت ہے، طبیعت پر بنا ہے تیرت ہے، تو صرف اور صرف ایک سننے کا سفر، سننا سماعت کہاں تک لے جاتا ہے، یعنی ذوق سماعت خاص یا خاص تینت تک لے جاتا ہے، تو ذوق سماعت سے پتا چل جاتا ہے کہ اس کی طبیعت کیا ہے۔ توجہ فرمائی آپ نے، ذوق سماعت سے پتا چل جاتا ہے کہ اس کی طبیعت کیا ہے، اس کی تینت میں کیا ہے، اس کی سرشت میں کیا ہے۔ اب ایک چیز ہے جبلت، اس باری بات کو سمجھ لے میرے احباب، ایک چیز ہے جبلت، بچھو ڈنک مارنا اس کی جبلت ہے، سبحان اللہ، وہ پتھر کا کچھ نہیں بگڑے گا لیکن وہ ڈنک مارے گا۔ ایک جاندار جو ڈنک مارتا ہے اس کو تکلیف ہوتی ہے، بچھو نے کاٹ لیا ڈنک مار دیا، لیکن آپ لکڑی یوں کر دیجیے اس کو بھی مارے گا، اسے یہ شعور نہیں ہے کہ اس کا کچھ بگڑے گا یا نہیں بگڑے گا۔ یہ کام وہ شعوری طور پر نہیں کر رہا ہے، جبلت کی بنا پر کر رہا ہے۔ دوا تیار کی جس سے ہزاروں جانیں بچ گئیں،
وہ گدھا بھی اسی صحرا میں رہتا ہے, یہ طبیب بھی اسی صحرا سے دوائیں لے کے آیا ہے. توجہ فرمائے. تو اب حق انتخاب شعور کے اوپر ہے, وہ چونکہ گدھا ہے شعور نہیں رکھتا. سمجھنا دوسرا مرحلہ ہے, سمجھنا لازمہ ہے سننے کا. اگر لازمہ نہیں ہے تو امر افر بیکار, تفصیل کا وقت نہیں ہے سرکار, امر افر بیکار ہو جاتا ہے. لازمہ ہے سمجھنے کا ادراک. اب حسن فہم, حسن سماعت پر مبنی ہے. ذوق سماعت الگ چیز, حسن سماعت الگ چیز. لاکھوں آوازوں میں سے شعور سب کو ریجیکٹ کر دے, یہ سب آئیں بائیں شائیں ہاتھ پکار سے کیا لینا دینا. ہم تو محب ہیں, آشنا ہیں یوم ازل سے صدائے محبوب کے, اس آواز کو پہچانتے ہیں جو ہمارے محبوب کی آواز ہے. لہذا جہاں جہاں سے صدائے محبت سنائی دے گی وہاں وہاں ہمارا حسن سماعت ہمیں لے کے جائے گا. اب اس کا تجزیہ اپنی زندگی میں کیجئے. کوئی ایسا وقت آ جائے کہ عالم مسافرت میں, عالم غربت میں, پردیس میں, کسی نئی بستی میں کہیں کوئی پہنچ جائے اور سپوز ایام عزا بھی ہوں تو ڈھونڈتا پھرتا ہے دیوانوں کی طرح کہاں سے مجلس کی صدا آئے گا. سلامات پڑھے محمد والے محمد. کیا اس کے کان تشنہ سماعت ہیں؟ جی تشنگی کیوں, ہزاروں آوازیں, ٹیپ ہیں, گاڑیوں کی آوازیں, شور شرابا, اس کی آوازیں, اس کی آوازیں. کہا نہیں, سماعت کی بھرمار ہے, یہ ذوق سماعت لیے ہوئے حسن سماعت ڈھونڈ رہا ہے. سلامات پڑھے محمد والے. اب میں پڑھ چکا ہوں اس لیے وہ نہیں دہرانا چاہتا. سماعت کے بعد کا مرحلہ ہے ادراک, جسے آپ کی آسان زبان میں کہتے ہیں سوجھ بوجھ, فہم. سنا اگر سمجھا نہیں تو اب دو حال سے بات خالی نہیں, یا تو جو سنا وہ اس لائق تھا ہی نہیں کہ اسے سمجھا جائے, وہ خود اس لائق نہیں تھا کہ اسے سمجھا جائے, تو اس کا تعلق حسن سماعت سے نہیں, ذوق سماعت سے نہیں. اور اگر سنا اور وہ چیز اس لائق تھی کہ اسے سنا جائے تو سمجھا نہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عمل, اب یہ ہے سرکار مطلب کی بات, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عمل بربنائے جبلت تھا, بربنائے شعور نہیں تھا. بس سن رہے, سب سن رہے تو ہم بھی سن رہے. صلوات پر محمد والے محمد. فہم و زکا کی معراج ہے سرکار, یہ کہ اس دنیا کو چھوڑنے کے بعد بھی, کل کی گفتگو ذہن میں ہے, اس دنیا کو چھوڑنے کے بعد بھی ہم اپنے مرحوم سے بھی جب کہتے ہیں تو خالی یہ نہیں کہتے سن, بلکہ کہتے ہیں سمجھ. توجہ فرما رہے, کتنی نفیس منزل ہے. اس کا مطلب اس میں حسن سماعت بھی موجود ہے اور حسن فہم بھی موجود ہے. اب جتنا لطف آپ لے سکتے ہیں لفظ انتقال سے, تو نہیں توجہ فرمائی, انتقال سے شعور پر فرق نہیں پڑتا. رکھتا ہے,
اب سن اور سمجھ کے بات کی جو منزل ہے، جب سماعت ہے تو اس کے بعد ادراک ہے. ادراک کا مطلب ہی یہ ہے، کل کی گفتگو سے میں نے مضمون جوڑ دیا، ادراک کا سرکار مطلب ہی یہ ہے کہ جوں جوں ادراک میں اضافہ ہوگا عرفان میں اضافہ ہوگا. صرف لفظ بدلی ہے، جوں جوں ادراک میں اضافہ ہوگا عرفان میں اضافہ ہوگا. یعنی حجابات ہٹتے جائیں گے، محبوب کے کمال نظر آتے جائیں گے. اب جوں جوں محبوب کے کمالات نظر آتے جائیں گے، عرفان کا بڑھنا دلیل ہے محبت میں اضافے. جوں جوں عرفان ہوتا جائے گا کمالات سامنے آئیں گے، پردے اٹھتے جائیں گے، تجلی سامنے آئے گی، محبت بڑھتی جائے گی. محبت کے بڑھنے کا مطلب کیا ہے؟ خواہش قرب میں اضافہ. خواہش قرب کا اضافہ، جب خواہش قرب اپنی معراج پر پہنچنے لگے تو یہیں سے سفر مودت شروع ہوتا ہے. صلوات پڑھے محمد. خواہش ہی محب کے لیے دلیل حیات ہے. اگر خواہش قرب ختم ہو جائے تو اس دن محب کا وجود ختم ہو گیا. اب محب جتنی جتنی منزلیں طے کرتا ہے عرفان کی، جتنا جتنا آگے بڑھتا جاتا ہے تو اس کو ایک کمی محسوس ہوتی جاتی ہے. ذکر لازمہ ہے محبت کا، ایک مرحلہ آگے کا طے کر رہا ہوں. ذکر لازمہ ہے محبت کا، محبوب کی یاد محب کے لیے محبوب کے ساتھ بیٹھنے کی طرح ہے. اسی کو کہتے ہیں حضوری کیفیت. ہم کس طریقے سے یہ محسوس کریں کہ ہم اپنے محبوب کی بارگاہ میں ہیں؟ نہیں توجہ فرمائی. ہم کیسے یہ باور کریں کہ ہم اپنے محبوب کی بارگاہ میں ہیں؟ قبلہ توجہ، ہم اپنے محبوب کی بارگاہ میں ہیں. اسی کو کہتے ہیں حضوری کیفیت. اب حضوری کیفیت کے بہت سے خاصے ہیں، اس میں یہ بات آپ سماعت فرما لیں. ایک ہے احساس موجودگی. احساس موجودگی میں اضافہ کرتا ہے ذکر. کیونکہ محب مبتلا ہوتا ہے محبوب کے ذکر میں، وہ یہ چاہتا ہے کہ خود وہی نہیں پوری دنیا اسی کے محبوب کا تذکرہ کرتا ہے، اسی کا نام لیتا رہے. تو جتنا جتنا وہ ذکر میں مبتلا ہوتا چلا جائے گا تو اس کو احساس ہے حضوری کیفیت. تو محبوب کی یاد محبوب کے ساتھ بیٹھنے کی طرح ہے. اسی کو کہتے ہیں ارتباط قلبی، جو حکیم نے رات عرض کیا تھا، رابطہ قلبی. محبوب کی یاد محبوب کے ساتھ بیٹھنے کی طرح ہے. بہت مشہور شعر ہے، تم میرے ساتھ ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. اس پر غور کریں سرکار، یوں تو غزل کا شعر ہے مگر مادیت سے معنویت کی سیر کرتے ہوئے آگے بڑھیں. احساس موجودگی محب محبوب کی یاد میں اس طریقے سے رہتا ہے جیسے اس کے ساتھ ہے، اور ہر لمحہ ایک کانفیڈینس ایک احساس رہتا ہے. یہ ایک فرق ہے، یہی سے ایک چیز پیدا ہوتی ہے اطمینان. یہ بنیادی فرق ہے عشق اور محبت میں. لفظ عشق کی تعریف و توصیف پہ نہیں ملتی ہے علیہ السلام کی زبان پر، اس کو دو شاعروں نے استعمال کیا ہے. عشق کے معنی اس زمانے میں بھی عربی لغت میں اچھے نہیں سمجھے جاتے. عشق کی تعریف میں کیا معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایسا شخص سو نہیں پاتا. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جسے محبوب کے چھننے کا ڈر ہو وہ بے چین رہتا ہے، جسے جدائی کا ڈر ہو وہ بے چین رہتا ہے، جسے
اس بات کا یقین ہو کہ ہمارا محبوب ہم سے جدا ہو ہی نہیں سکتا، وہ ہوتا ہے مطمئن۔ توجہ فرمائے، اسی رشتے کی معراج کے لیے آپ کے محبوب نے سلسلہ قائم کیا عریضے کا۔ نہیں توجہ فرمائی، کیونکہ محبت متقاضی ہے خط و کتابت کی۔ صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم۔ ایک بار اور صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم۔ ذکر کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ ذکر سے یہ پتا چلتا ہے کہ اس کی اوقات کیا ہے، اس کی اوقات کیا ہے، اس کا ظرف کیا ہے، اس کا ذوق کیا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے۔ اسی لیے مولانا نے فرمایا تو رفوت ہے کہ تمہاری معرفت ہو تم پہچانے جاؤ۔ اب جو بھی فضائل بیان کرتا ہے، جو بھی مراقب پڑھتا ہے، جو بھی ماری پڑھتا ہے، تو ان کا اس میں کچھ نہیں ہے۔ یہ اچھی طریقے سے سمجھ لیجیے، ذاکر کا اپنی اوقات بیان کرنا ہے۔ نہیں تو ہماری ابھی جو فضائل بیان کر رہا ہے وہ اپنی اوقات بیان کر رہا ہے کہ میں معرفت کے کس مرحلے میں کھڑا ہوں۔ دیکھیے کیا بے نیازی ہے، تو رفوت تم پہچانے جاؤ گے، ہمارے فضائل بیان کرو گے، ہماری پہچان نہیں ہوگی، تمہاری پہچان ہوگی کہ تمہارا شجرا کیا ہے۔ فضائل بیان کرنے سے اپنی اوقات کی معرفت ہوتی ہے۔ اب بس اتنا ہی مرحلہ ہے، ذکر لازمہ ہے محبت کا، اور محبت کا مطالبہ کمال ہے، محبت کمال چاہتی ہے، لہذا ہر محب یہ چاہتا ہے کہ جتنے کمالات کا وہ عارف ہو سکے اپنے محبوب، اتنے کمالات بیان کیے جا سکیں۔ اب آگے بڑھیں، یہ وہ نفیس منزل ہے۔ یہ لفظ ہی ایک فرق عرض کر دوں، اجباری اور اختیاری۔ اجباری ہے محبت، کی نہیں جاتی، ہوتی ہے، لیکن مودت اختیاری ہے۔ اس کو سمجھیے میں جو عرض کر رہا ہوں، ہوا میں بات نہیں کرتا۔ اگر اختیاری نہ ہوتی تو حکم نہ ہوتا، مطالبہ نہ ہوتا۔ مطالبہ ہے، لا سلکم علیہ اجرن الا المودت فی القربا۔ مطالبہ ہے، مطالبہ کا مطلب یہ ہے کہ اختیاری ہے۔ اب ایک عجیب سی متضاد بات ہے، بات ذرا سخت ہے، میں آسان کر کے عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، سب کا بہت توجہ۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ اب عرض کر رہا ہوں سب کا، محبت اجباری ہے، ہوتی ہے، کی نہیں جاتی۔ مودت اختیاری ہے، اگر اختیاری نہیں ہوتی تو حکم نہیں ہوتا کہ کرو، حکم ہے کہ کرو، تو اگر اختیاری نہیں ہے تو حکم کیوں ہے؟ اب یہاں سے ذرا سی بات بس کوشش کریں، تھوڑا میں بھی کوشش کر رہا ہوں۔ مودت بھی اختیاری نہیں ہے، جو اختیاری شکل دی گئی ہے کہ کرو مطالبے کی شکل میں، وہ منزل بڑی نفیس ہے، کیونکہ مودت سے پہلے کی منزل ہے محبت۔ توجہ فرما رہے ہیں، اور محبت ہے اجباری۔ آپ سے بہتر اس بات کو کون سمجھے گا کہ برسہ برس ہو گئے، زمانے گزر گئے، حکومتیں بدل گئیں،
जिनकी मोहब्बत है नहीं उनसे हमें कोई मोहब्बत करा नहीं सका। मोहब्बत जब अपनी मेराज को पहुंचती है तो वहां से सफर है मोहब्बत शुरू होता है। पूरी तवज्जो, जब अपनी मेराज को पहुंचती है तो वहां से सफर है मोहब्बत शुरू होता है। तो इख्तियार यहां से अब शुरू हुआ। इजबार बाई माना के मोहब्बत होती है, इख्तियार बाई माना के अपनी मोहब्बत में इजाफा करो ताकि मंजिल मोहब्बत तक पहुंचो। अब जब मंजिल मवद्दत तक पहुंच जाए मोहिब तो वो कैफियत होती है कि जहां मोहिब खुद महबूब बन जाता है, आरिफ खुद मारूफ बन जाता है। अब इस कैफियत का जाहिर होना फिर सिर्फ जबान से नहीं होता। अब तवज्जो फरमाए, अब उसकी आंखें भी बोलती है, उसके हाथ पैर भी बोलते हैं, उसका चेहरा भी बोलता है, उसका रुआ रुआ भी बोलता है। जरा उसके महबूब के बारे में कुछ छेड़ के तो देखिए, पूरे सराफा वजूद का मुतालबा हो मुतालिया हो जाएगा, पूरे सराफा वजूद का मुतालबा हो जाएगा कि इसका शौक क्या है, इसकी कीमत क्या है, इसकी तबीयत क्या है, किस मंजिल पर है। फिर वो सामिया और बासरा का मोहताज नहीं रह जाता। फिर वो कैफियत होती है जब वो हम वक्त तन्हा होता है और तन्हाई में खुद सामे भी होता है। तन्हाई में खुद सामे भी होता है, खुद खतीब भी होता है। अब उन कैफियात को दो हिस्सों में तकसीम कर लीजिए, एक दाखली और एक खारिजी। जो दाखली कैफियात है उससे मुहिब का वजूद लुत्फ महसूस करता है इंटरनल, और जब यही चीजें खारिज में आती हैं एक्सटर्नल, तो इससे हर देखने सुनने वाला अंदाजा लगाता है कि ये कौन है। वही मंजिल होती है मुहिब के तारुफ की, इंट्रोडक्शन की। यानी जब उसका इंटरनल वजूद एक्सटर्नल वजूद पर हावी आ जाए, जब दाखिल और खारिज दोनों का इंतजार हो जाए, बहुत नाजुक मंजिल है, सख्त मौजू है, मैंने छेड़ दिया सरकार ततिमे की शक्ल में पूरी गुफ्तगू की। जब दाखिल और खारिज दोनों का इंतजार हो जाए, अब आपके मौला ने क्या फरमाया, अना सलातुल मोमिन व सौमे ही, मैं ही मोमिन की नमाज हूं, मैं ही मोमिन का रोजा हूं। ये दाखिल है आरिफ का, ये इंटरनल है आरिफ का, ये बातिन है। अब ये चीज आएगी मंजिले जहूर पर, जब ये चीज मंजिले जहूर पर आएगी तो आजाव जवारे हरकत और सकनात को अंजाम देंगे। जो फरमाई आपने, अब जब आजाव जवारे हरकत और सकनात को अंजाम देंगे, कहीं ऐसा ना हो कि जो दाखिल है उसमें और खारिज में जुदाई हो जाए। दाखिल है अना सलातुल मोमिन व सौमे ही, खारिज है अल्लाह अकबर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुभान रब्बी अल्अज़ीम व बिहमदिही बिहौलिल्लाह व कुव्वतिही यकूम व याकूम। तो कहीं दाखिल और खारिज में इख्तिलाफ ना हो जाए, इंतजार रहे, इसलिए चेक पोस्ट की शक्ल में अल्लाह ने एक चीज को वाजिब किया, उसका नाम रखा नियत। भाई बहुत तवज्जो चाहता हूं, उसका नाम रखा नियत। नियत का काम क्या है, नियत का काम है, सुनिए, इस रूप से नहीं सुना होगा शायद, शायद अर्ज कर रहा हूं। नियत का काम क्या है, नियत का काम यह है कि दाखिल और खारिज के इत्तिसाल को बरकरार रखे। तवज्जो भाई, तवज्जो खुदा के वास्ते, तवज्जो की भीख मांग रहा है, दाखिल और खारिज का इत्तिसाल बरकरार रखे।
उसे एक चेक पोस्ट की शक्ल में अल्लाह ने वज रखा। अब वजू और ये सब करने के बाद मुसल्ले पे आगे शुरू हो जाएगी, नमाज नहीं शुरू होगी। नीयत करो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नीयत क्यों क्यों नीयत करो? का ऐसा ना हो कि तुम्हारा दाखिल तो है ना सलातुल मोमिन वसों में ही, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, खारिज कहीं ये ना हो जाए कि फरा देख ले हम नमाज पढ़ रहे हैं, समझ ले कि हम नमाजी हैं। खारिज कहीं ये ना हो जाए कि इन्हीं हरकत और सकनात की वजह से हमारी निजात है, नहीं, दाखिल और खारिज में इत्तिसाल बरकरार रहे। जो हमारे दाखिल और खारिज में इत्तिसाल बरकरार रहे, इसलिए कहो सुबह की दो रकात पढ़ता हूँ, क्यों? कुर्बतन इलल्लाह। तो मजहर अजायब पहलाया,
مظہر ذات الہ کہلایا. اب قہر اس کا یقین اس بات کا ہوگا کہ اللہ قہار ہے. قدرت اس کی مظاہرے میں آئے گی. یقین اس بات کا ہوگا کہ وہ قادر ہے. یہ ٹھوکر سے مردہ جلائے گا. یقین اس بات پر بڑھے گا کہ وہ چاہے زندہ کرے چاہے مارے. یہ آفتاب کو پلٹائے گا. اسے خدا نہیں مانا جائے گا. نہیں, اسے خدا نہیں مانا جائے گا. اس سے چونکہ مظہر ذات پر دلیل ہے, لہذا اس سے دلیل لی جائے گی ذات واجب الوجود پر کہ وہ جس نے کہا ہے چاہے تو مشرق سے نکالے چاہے تو مغرب سے نکالے, یہ اس کا مظہر ہے. تو اس کی قدرت کا اظہار اس سے ہوگا. جو ہمارا اس کی قدرت کا اظہار اس سے ہوگا. اب آگے کا مرحلہ طے کر لیجئے. اب اس کے بعد جو بات ہے سرکاری عرش پہ بیٹھ کے سننے والی ہے, فرش پہ بیٹھ کے سننے والی نہیں. اس محبوب ازلی کی یہ سخاوت, بے نیازی, عطا, جود و سقا, کہ وہ محبوب ازلی کہ جو مظہر ہے ذات واجب الوجود کا, اس نے ہمارے داخل اور خارج کے اتصال کو رشتہ محبت سے یوں جوڑ دیا کہ ہاتھ ہمارے ہوں گے, اٹھیں گے اس کے ماتم کے لیے, جو مظہر سمجھے امام ہوتا کیا ہے. یہ اس کی فیاضی جو مظہر ذات واجب الوجود تھا, اس نے ہمارے اعمال کو اپنی محبت کا مظہر قرار دیا. اسے سوچتے رہیے, ایک ہفتے کے لیے کافی ہے. صلوات پڑھے محمد والے. دلیل ہے, اس نے ہمارے حرکات و سکرات کو اپنی محبت کا مظہر بنا دیا. اب پتا چلتا ہے آپ کو یہ کون ہے, وہ کون ہے, وہ کون ہے, وہ کون ہے. کیوں صاحب, ہم نے آپ کو دیکھا, آپ کو دیکھا, ارے یہ اپنے والا ہے, شیعہ ہے, مولا کا چلنے والا ہے. آپ کو دیکھا, علی کی محبت سمجھ میں آئی. سوچنا, آپ کو دیکھا, کیا ہے آپ, کیا اوقات ہے. ہم خاتین یہ محبوب کا فیض ہے کہ اس نے اپنے محب کو اس بلندی پلا کے رکھا کہ اسے دیکھو گے تو علی سمجھ میں آئیں گے. سمجھ میں آئیں گے کا مطلب وہی سمجھیے جو میں سمجھا رہا ہوں. سمجھ میں آئے گا مطلب یہ کیسے بن رہی ہے, سمجھانے کی کوشش کوئی نہ کرے, سمجھنے کی کوشش کرے. سمجھ میں آنے کا مطلب وہی سمجھنا جو میں سمجھانا چاہتا ہوں. محب کو دیکھیں گے, خیال جائے گا محبوب تک, تو ہمارے جیسے خاطی خاکی اس منزل پر آ گئے کہ ہمیں دیکھ کے علی یاد آئے. شکر کے سجدے کرتے کرتے شکرانہ پورا نہیں ہوتا. اس منزل پر لے آیا ہمارا محبوب ہمیں, تو اس نے کہا میرا محب ہے, میرا محب ہے. ارے یہ تو سب خام خاشی باتیں ہیں بھائی, سمجھے, لمبی چوڑی باتوں سے کیا لینا دینا سرکار. یہ پٹائی اور دھلائی اور قبر میں جوتا کاری, سمجھے, زندگی گزر گئی ہماری. اتنے بڑے سے جب این ایس سی اور کے جی میں تھے, جہاں چار بچوں میں بیٹھے تو تین بچوں نے بولنا چھوڑ دیا, سمجھے سرکار.
ٹیچر نے بھی دوسری نظروں سے دیکھا کیوں نام کیا آگے لکھا ہوا تھا فلاں حیدر فلاں حسین آگے بڑھے جاپ کی منزل آئی تو اس میں دو نمبر کم ہمیں نکال دیا گیا دوسرا آ گیا پوری زندگی حیران سے گلبا پریشان سمجھے یعنی جہاں دنیا میں آئے اور حیرانی سرگردانی خوار پھر رہے ہیں کیوں خوار پھر رہے ہیں ہم یہ خوار پھر رہے ہیں یہ خواری نہیں ہے یہ خواری نہیں ہے سمجھیے یہ اس چیز کو سمجھ لیا مجلس ہو گئی یہ خواری نہیں ہے یہ خواری نہیں ہے یہ بادہ خانہ محبوب سے میں خاری ہے زندگی تو ہم نے اس میں گزار دی وہاں پیسہ مارا گیا وہاں سستا گھر بیچ کے آگے وہاں جاپ میں پرابلم وہاں دھلائی ہوئی وہاں کرفیوں میں پھنسے اور جب ہماری انٹری قبر میں ہوئی وہیں سے ہماری جوتا کاری شروع تو پھر تو ہم سے تو سب اچھے ہیں یہاں بھی ہم پٹے وہاں بھی ہم پٹے محبوب ہمارا فرما رہا ہے محبوب ازلی کہ نہیں مرتا جب تک مجھے نہ دیکھ لے پیاس بجھتی ہے برسوں کی دیدار کی پہلی منزل پا محبوب اور جب منزل آئی تو وہاں کا اسماعیل فام علی انل مرتضی امامی حسن المرتضی امامی حسین سید امامی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پٹائی ہوگی پٹائی ہوگی تو یہ کیوں یاد کروایا جا رہا ہے کل میں نے دوسری یا تیسری مجلس میں عرض کیا تھا کل پرچہ عربی کا ہے تو آج تیاری کا ایسی کرائی جائے گی میتھمیٹک کی کائی کی تیاری کرائی جائے گی یہ جا رہا ہے تو یہ اس کو عربی کی تیاری کرائی جا رہی تو عربی کا پرچہ ہوگا میتھ کی تیاری کرائی جا رہی تو میتھ کا پرچہ ہوگا تیاری کرائی جا رہی ہے تو اللہ اور تمنا کی پرچہ کائے کا ہوگا صلوات پڑھ رہا ہوں یہ منزل ہے سرکار بس شرط اتنی ہے زبانی یہ سمجھ لیجیے زبانی جمع خارج سے کچھ نہیں ہوتا محب وہ ہے جو اپنی ڈور محبوب کے ہاتھ میں دے دے ہاں زبانی جمع خارج سے کچھ نہیں ہوتا محب ہے اسی لیے عرض کیا سرکار کہ نیت چیک پوسٹ کی شکل میں رکھی گئی جو داخل اور خارج کے اتصال کا کام دے تاکہ جو محبت داخلی ہے وہ منزل ظہور میں آئے اب ذکر ہے بربنائے معرفت اب جہاں دو باتیں فضائل کی ہوئی غلو نظر آ گیا ایک تو طبقہ ہے جو کام کر رہا ہے بڑے لمبے عرصے سے اللہ کو رکھانے کا معاملہ وہ خدا کی پوسٹ رکھائے پڑا ہے ہاں کام یہی ہے کیا تم نے فلاں کو خدا کی جگہ بٹھا دیا فلاں کو خدا کی جگہ بٹھا دیا فلاں کو خدا کی جگہ فلاں کو خدا کی جگہ بٹھا دیا مطلب کیا خدا ہے آپ کا کہ جو چاہے اسی جگہ بٹھا دیا خدا ہے کیا جو چاہے اس کی اب وہ خدا کو رکھانے کا کام کر رہا ہے اے تم نے یہ کیوں پڑھ دیا تم نے انہیں خدا کی جگہ کیوں کو ڈال دیا تم نے آپ کو کس نے ڈیوٹی دی خدا کو رکھانے کی اس کا مطلب آپ کو نہ اپنی معرفت ہے نہ خدا کی معرفت ہے نہ مظہر ذات خدا کی معرفت ہے خدا محل ظہور میں نہیں آتا محل ظہور میں ہے جو اس کی معرفت کیجیے غلو کا مطلب ہی ہے کہ حد سے بڑھانا حد تو قائم کیجیے
انہوں نے خود بتایا کہ ہمارے لیے ایک رب قائم کرو، یعنی یہ عقیدہ رکھو کہ ہمارے اوپر ایک رب ہے. سبحان اللہ، توجہ فرمائے، ہمارے اوپر ایک رب ہے. غور سے سماعت فرمائے، داد نہ دے، سماعت فرما لے اور سمجھے، ہمارے اوپر ایک رب ہے. اس کے بعد ہمارے فضائل میں جو چاہو کہو. سبحان اللہ، وہ ہم تک رسائی نہیں پا سکتے. رب ایک تصور، ہمارے لیے رب قائم کرو. پہلے جو علی کو رب غیر مربوب مانتا ہے وہ کفر کرتا ہے. جو یہ مانتا ہے کہ علی رب اور علی کا کوئی رب نہیں وہ کفر کرتا ہے. جو یہ مانتا ہے کہ علی رب اور علی کا بھی رب، یہی فلسفہ ہے توحید. یہ سب چیزیں، یہ حادثاتی دنیا ہے. یہ جن چیزوں کو ایک معمولی ذہن بہت بڑے فضائل سمجھتا ہے، تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ان کے غلاموں سے صدور میں آئی ہے. یہ سب کچھ مسئلے نہیں ہیں، یہ سب چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں. میں نے عرض کیا تھا سرکار اب میں کیا کروں، ریپیٹیشن نہیں کرنا چاہتا. معرفت نصب، صرف ٹائٹل سن لیجئے اور سمیٹ لوں گا گفتگو کو، یوں کہ مجلس لیٹ ہو گئی. معرفت نصب، معرفت شرف، معرفت فضل، ان تینوں اسٹیپ کے بعد جو چیز شروع ہوتی ہے وہ ہے معرفت نورانیہ. حقیر نے آپ سے عرض کیا بارہا کہ علی فضائل اور مناقب کی کتابوں میں نہیں ملے گا. توحید کی سرحدوں سے علی کا سفر شروع ہوتا ہے. علی کن تو کنرم مخفیہ کے پردے سے ملے گا، اس لیے کہ وہ ہے ذات ہے، علی مظہر ذات ہے. صفین سے واپسی ہے، صفین سے واپسی. سورج وورج پلٹانے کی بات تو ایک بار کی تھوڑی ہے، یہ سب کیا باتیں ہیں. صفین سے واپسی ہے، اسی پر تعجب ہو جاتا ہے کتنے کا وقت ہے، لوگ انہی باتوں پر تعجب ہو جاتا ہے. صفین سے واپسی، جواد بن مصر سیدابی مولا کے ساتھ سرزمین کابل سے گزر ہوا مولا کی. واقعات واقعات کی کتابوں میں درج ہوتے ہیں، چاہے جہاں دیکھیں. مولا نے فرمایا یہاں پر میں نماز نہیں پڑھوں گا، یہ جگہ معذوب ہے، یہاں عذاب نازل ہوا ہے امتوں کا، یہاں سے گزرو، آگے بڑھ کے نماز پڑھوں گا. کچھ لوگ ساتھ میں کہہ رہے کہ یہ شخص الیاذ باللہ مسلمانوں کو قتل بھی کرتا اور نماز سے بھی روکتا. تو یہ رابطہ رات کی گفتگو ذہن میں رکھ کے سنیے، تب وہ آکام آئے گی. رابطہ شہود رکھتے ہیں، رابطہ قلبی نہیں رکھتے. امام سے رابطہ قلبی شرط ہے، رابطہ شہود شرط نہیں. یہی دلیل ہے سرکار حجت کی غیبت پر. مولا کائنات خود منزل شہود میں ہے، صحابی ساتھ میں، اور اتنی بھی معرفت نہیں رکھتا کہہ رہا ہے کہ نماز پڑھنے سے روک رہے اور مسلمانوں کو قتل کر. اسی میں جوہر بن مصر سیدابی، جناب قیس بن مصر سیدابی کے بھائی، وہ فرماتے ہیں اپنے دل میں، کہتے ہیں میں نے اپنے دل میں کہا کہ میں اس وقت تک نماز نہیں پڑھوں گا جب تک میرا مولا نہیں پڑھا. کون کیا کہہ رہا ہے کہنے دو، کیوں محب کی ڈور ہوتی ہے محبوب کے ہاتھ میں. جو جس کا دل چاہے وہ کہے میں نہیں پڑھوں گا جب تک کہ میرا مولا نہیں پڑھے. سر زمین براسا سے مولا گزر، وہاں پہ مسجد براسا آج بھی موجود ہے، جو لوگ زیارت کر کے آئے ہیں واپس. اب مولا نے فرمایا، اب سورج غروب ہو رہا ہے. جوہر بن مصر سیدابی نے کہا مولا سورج تو غروب ہو گیا، ہو جانے دے. آگے مقام براسا پہ پہنچے، توجہ ہمارے شاہد صاحب ان کا بھی فوکس لے لینا جو خاموش بیٹھے. مقام براسا، اب مولا فرماتے ہیں جوہر بن سیدر، جوہر بن مصر اذان گئے، کہا مولا
مغرب کے لیے ہے. اچھا اذان کے ظہر سورج غروب ہے. جو ہے ابن مظہر سیلابی کی اذان گئی. اب نیت ہی تو ہے, انٹینشن ہی تو ہے, میں ظہر کے لیے کہہ رہا ہوں یا عصر کے لیے کہہ رہا ہوں. الفاظ تو وہی ہیں جو سب کہتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. نیت ہی تو ہے. یہ میں نے کیا عرض کی ابھی نیت کی تعریف. سبحان اللہ. داخل اور خارج کے اتصال کا نام نیت ہے. اب اس سے آسان اردو میرے بس کی نہیں. داخل اور خارج کے اتصال کا نام نیت ہے. اب نیت کی اذان کے نواز میں آفتاب پلٹا. کیا کہنا. سبحان اللہ. میں نے نہیں پڑھا روایت میں کہ مولا علی علیہ السلام نے حکم دیا ہو. کیا کہہ رہا ہوں. جو ہمائی محمد.
ثبوت کو تحفے کی شکل میں پیش کیا، کہیں ہمیں احساس کمتری نہ ہو جائے کہ ہم کیا صلاۃ و سلام ان کو بھیج سکتے ہیں۔ ارے امت، تم میرے محب ہو، میں تمہارا قد اتنا بڑھا رہا ہوں، اللہم والے من والا محبت کرنا اس سے جو علی سے محبت کرے، تو تم تو خود محبوب الہ ہو، تو تمہارا قد اتنا بڑا ہے کہ تم جب تحفہ لاؤ گے اپنے محبوب کی بارگاہ میں، تو جو محبوب الہ ہے وہ بھی اس تحفے میں ساتھ ہوگا۔ جب بندے مومن درود پڑھتا ہے تو اس میں وہ ذات واجب الوجود بھی ساتھ ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون صلوات۔ یہ ڈور ہے رابطہ قلبی کی، اب جس چیز سے محبوب خوش اس چیز سے محبوب خوش، اس کے مظہر کا نہیں، معاف کیجئے مظہر نہیں، اس کے مظاہرے کا نام جذبہ ایثار ہے، جسے عرفا کی اصطلاح میں کہتے ہیں قربانی۔ اب قربانی کا جذبہ مظاہرہ چاہتا ہے، اس لیے آپ کے امام نے فرمایا تھا، اور کہا میں آیا ہوں خراسان سے، اتنے لوگ ہیں چاہنے والے کا تنور میں پوچھ جا، تنور میں پوچھ جا۔ ارے گاوا ذات کا کام ہے، مظہر دلیل ہے دعوے پر۔ یہ تو نے تو کہہ دیا کہ میں آیا ہوں اتنا اتنی تلوار ہے، تنور میں کود جا۔ اب سوچ رہا ہے میں نے کیا بگاڑا، ارے بگاڑا اب تو سب کچھ تو ہی ہے، اس لیے کہ دعوی محبت جھوٹا ہے، محبت کی تعریف ہے در راہ رفتن محبوب، محبوب کی راہ میں سفر کرنا، وہی ہارون وقی کود جا پورا ہوا تنور کے اندر۔ کیوں؟ کیفیت، کیفیت کیا؟ یہ اب یہ عقل وہ اقبال کی فلسفی ہے، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی، یہ محبت وہ ہے جو عقل سے ہوتی ہے، اس لیے کہ عقل کا مطالبہ کمال ہے اور محبت ہوتی ہے کمال سے۔ جہاں جا پورا ہوا تنور کے اندر، یہ جذبہ ہے ایثار کا۔ آخری بات، ملا محی الدین اردبیلی ناقل ہے، کتاب مسائل الابرار، ملا محی الدین اردبیلی نے لکھا کہ میرے بڑے جلیل القدر عالم امامیہ کی، میرے والد بزرگوار کی خدمت میں اکثر لوگ آتے تھے، ایک بوڑھا شخص بیٹھا رہتا تھا، اسے اونگ آئی، دوپہر کا وقت تھا، دوران گفتگو تو اس کو جھونکا آیا تو اس کے سر سے کلاہ ٹوپی گری، جب ٹوپی گری تو میں نے میرے والد نے دیکھا، میں بھی اس وقت تھا، اس کے سر پہ اچھا گہرا زخم کا ایک نشان تھا، جسے ڈھاؤ کہہ سکتے ہیں اپنی زبان میں، یعنی گہرا نشان، نشان تھا۔ کہا یہ بھائی تو ایک عام سمپل آدمی ہے، یہ تیرے چوٹ کہاں لگی؟ تو کہنے لگا صفین میں، مولا کی نصرت کی تھی، یہ چوٹ صفین میں لگی تھی۔ کہا سب ہنس پڑے حاضرین جتنے بھی تھے، کہا لیجیے صاحب آپ سے ملیے، آپ کتنے برس کے ہیں؟ کہا میں یہی کوئی 85 85 برس کا۔ کہا صفین کا وہی؟ کہا کئی سو برس ہو گئے۔ کہا جناب سے ملیے 85 برس کے خود ہیں، کئی سو برس ہوئے صفین کو، یہ چوٹ بتا رہے ہیں کہ صفین میں لگی تھی، اے بیٹا بیٹا چوٹ بتا رہے ہیں صفین میں لگی تھی، پوری توجہ میری طرف دیکھیے، چوٹ بتا رہے ہیں صفین میں لگی تھی۔ کہا وہ قسمیں کھانے لگا، کہ میں بالکل صحیح کہہ رہا ہوں، صفین میں چوٹ لگی۔ کہا بھائی صحیح بات بتا تو کوئی یقین بھی کرے۔ کہا سنو، ایک دن میں ایک قابلی شخص کے ساتھ سفر پر تھا، دوران سفر ہم دونوں نے دوپہر میں ببول کی جھاڑیوں میں قیام کیا، بیٹھ کے پیاز روٹی کھانے لگے، گفتگو چھڑی، عقائد کی، صفین کا تذکرہ نکل آیا، وہ قابلی مجھ سے کہنے لگا کہ تو اگر صفین میں ہوتا تو کیا کرتا؟ میں نے کہا اپنے مولا کا ساتھ دیتا۔ تو وہ قابلی کہنے لگا اگر میں ہوتا تو علی اور مالک اشتر کو قتل کرتا۔ جب یہ سنا تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا، یہ سادہ آدمی تھا، وہ پیشے سے سپاہی تھا، وہ سولیر تھا، چھیڑا بھی اس نے اس لیے تھا، وہ سپاہ پیشہ تھا، تو مجھ سے رہا نہ گیا۔ میں نے کہا تو آج ہی صفین سمجھ لے۔ آج ہی صفین سمجھ لے، تو یہ نیت کر لے کہ اپنے آقا کی طرف سے رہا ہے، میں یہ نیت کیے رہا ہوں کہ علی کی طرف سے رہا ہے۔
نہ لا سکا، اس کے حملوں کا ضبط نہ کر سکا، اس نے تلوار کا ایک آڑا ہاتھ مارا میرے سر پر، گہرا ہاتھ لگا میں گر گیا، گرتے گرتے میرے منہ سے آلی نکلا، یہ وار کر کے بھاگ گیا۔ سہرا ہے ہو کا عالم بیابان، نہ کوئی آس نہ کوئی پاس، اس نے وار کیا یہ غالب، وہ گر گیا مغلوب، اس کے بعد یہ فرار کیوں کر رہا ہے؟ یہ بھی کہیں نہ کہیں سمجھتا ہے کہ اس کے منہ سے جو نام نکلا ہے کہتا ہے میں بے ہوش ہو گیا، یہ مجھے مردہ سمجھ کے چھوڑ کے چلا گیا۔ اس کے بعد کہتا ہے مجھے جب ہوش آیا تو میں نے دیکھا کسی نے میرے سر پر دست شفقت رکھا تھا، ایک سر میرے سامنے پڑا تھا۔ آنے والے نے کہا دیکھ یہ تیرے دشمن کا سر ہے۔ اب جو میں نے اس سر کو پہچانا، زمانے غیبت ہے، زمانے غیبت میں سن رہے ہو، حضوری کیفیت اسی کو کہتے ہیں۔ پھر سے دوہرا رہا ہوں، ارتباط قلبی شرط ہے امام سے، ارتباط شہود شرط نہیں ہے، ورنہ فلسفہ غیبت ختم ہو جاتا، رابطہ قلبی شرط ہے۔ اب یہ جس امام کی نصرت میں لڑ رہا ہے وہ امام غیبت میں ہے، توجہ فرما رہے۔ آنے والے نے سر قدموں میں ڈالا کا پہچان یہ تیرے دشمن کا سر ہے، اور پیچھے کی طرف اشارہ کیا کہ دیکھ یہ جو شخص تجھ پر حملہ کر کے گیا تھا، اس کا گھوڑا، اس کی تلوار، اس کی زرہ، اس کا خوف، یہ سارا سامان غنیمت صفین سے تیرے حصے میں آیا ہے۔ یہ سارا سامان غنیمت صفین سے تیرے حصے میں آیا ہے۔ اب کہتا ہے نہ زخم ہے نہ خون ہے، میں ٹھیک ہوں۔ کہ یہ غنیمت صفین سے تیرا حصہ، یہ سر تیرے قاتل کا۔ اور اس کے بعد اس آنے والے نے فرمایا دیکھ جس طریقے سے میں زخم صحیح کر سکتا ہوں، نشان زخم بھی ختم کرنے پر قدرت رکھتا ہوں، مگر نشان زخم اس لیے چھوڑ رہا ہوں کہ جب بھی کوئی تجھ سے پوچھے کہ یہ چوٹ کہاں لگی، اس لیے کہ تیرا جذبہ نصرت سچا تھا۔ اب علت سمجھئے سرٹیفکیٹ کی، اس لیے کہ تیرا جذبہ نصرت سچا تھا، یعنی اگر تو واقعی صفین میں ہوتا تو ہماری مدد کرتا۔ نہیں پہنچے وہاں تک، اب حدیث پڑھیے، من مات علی حب آل محمد مات شہیدا، جذبہ نصرت دل میں لے کے مر جائیے، شہادت کا سرٹیفکیٹ ان کی طرف سے ہے، پہلی منزل پر دیدارِ محبوب ہے۔ اسی جذبہ شوق کے مظاہرے کا نام ہے قمع اور زنجیر کا ماتم، اسی جذبے کا نام ہے محبوب کی پریشانی میں پریشان ہونا، سرکار من، اسی جذبے کی عکاسی کا نام ہے یا لیتنی کنتو معکم، اے کاش ہوتے تو فوز عظیم بفائز ہوتے۔ امام کیا منزلت ہے، امام فرما رہے میرے شیعوں کو میرا سلام کہ رفت مسائل ہو گیا۔ فرمائش کے اکارڈنگ بھی اللہ کی شب شہادت بھی ہے، لیکن میں اس نیت سے مجھے حکم لائے شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ کے سے متعلق کچھ گفتگو کرنے کا مسائل میں، تو میں جو کچھ بھی ٹوٹے ٹوٹے الفاظ ادا کر سکتا ہوں وہ آج کی شب ہمارے جن آقاؤں سے مخصوص ہے ان کی بارگاہ میں بطور تعزیت پیش کروں۔ اس چیز کا احساس خود شدت سے شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ نے فرمایا،
شب عاشور ہے، ختم ہو گئی مجلس، رونے کے لیے آقا کا نام بہت ہے، شب عاشور ہے، شہزادی زینب سلام اللہ علیہا گزری اس کے خیمہ سے، خیمہ حسین کے پیچھے بیٹھے ہوئے انہوں نے دیکھا کہ شہزادی سکینہ کے چہرے پر آنسوؤں کی جھڑیاں لگی، چادر سے علی کی بیٹی نے آنسو پوچھے اور سر پر ہاتھ رکھ کے کلیجے سے لگا کے فرماتی ہیں، کیوں سکینہ، کیا پیاس زیادہ ستا رہی؟ بھوپی اب پیاس تو جیسے تیسے گزر ہی رہی، کبھی کس بات پر ہو رہی ہو؟ کا سامنے لاکھوں کا لشکر ہے، میرے بابا کے ناصر مختصر سے ایک سردار کی بیٹی ہے، اس کے محسوسات کیا ہے؟ میں اپنے بابا کے ناصروں کی قلت پر ہو رہی ہوں، یہاں سے آگے بڑھی بی بی زینب سلام اللہ علیہا، اب آقا حسین کے خیمے، یہ بات خوبی اور بھتیجی میں ہوئی، کہا بھیجا آپ کے ناصر بہت قلیل ہیں، کہا جتنے ہیں آزمودہ ہیں، یہ گفتگو ہو رہی ہے، وہ جو آپ سنتے ہیں نا کہ ایسے ناصر نہ بابا کو ملے، اس کی لم یہ پس منظر ہے اس کا، یہ گفتگو ہو رہی ہے، بلال بن نافع نے کہیں یہ صدا سن لی، آہٹ کہیں بھنک محسوس ہوئی، بلال بن نافع بجن لی، خیمہ انصار میں پہنچے، حبیب ابن مظاہر علیہ السلام کی خدمت میں، کہا سردار ہمیں آپ سے کچھ بات کرنا، اس طریقے سے ایسی ایسی بات، جناب حبیب ابن مظاہر علیہ السلام خیمہ انصار میں کھڑے ہوئے اور دس بستہ فرماتے ہیں کہ ہم بنی ہاشم سے معذرت چاہتے ہیں، ہمیں تخلیہ چاہیے، ہمیں غیر بنی ہاشم سے کچھ بات کرنا ہے، بنی ہاشم نے تخلیہ فراہم کیا کہ یہ قدریں ہیں کربلا کی، ہاں کہا سرکار فرمائیں کیا کہہ رہے ہیں آپ، کہا دیکھو خیمے کے پوچھے بتول کی پوتی کو روتے دیکھا اور علی کی بیٹی نے جب وجہ پوچھی تو بتول کی پوتی نے کہا میرے بابا کے ناصر بہت کرنا، پھر بھائی بہن تو ہی کہ سب مرد میدان ہیں، سب آزمودہ ہیں، چلو اپنے جذبہ نصرت کی یقین دہانی کرا، جن کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں بیک وقت انہوں نے تلواریں گردنوں پر لگائیں، جن کے ہاتھوں میں نیزے تھے انہوں نے نیزے پہلوؤں سے لگائے، اور آواز دی آقا حسین علیہ السلام کے خیمے پر آ کے لبیک یا حسین، یہ جملہ جناب حبیب ابن مظاہر علیہ السلام کا، لبیک یا حسین غلام حاضر، دیکھا اس انداز سے کیا ہوا، ایک جملہ جناب حبیب ابن مظاہر علیہ السلام کا اور ایک جملہ تو حضرت علیہ السلام کا جو قیامت تک کے لیے اٹل ہے، جناب حبیب ابن مظاہر اسدی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سرکار یہ سر اور یہ جانیں آپ کا نہیں، نو یہ سر اور یہ جانیں آپ کے قدموں کا صدقہ، کہیے تو ابھی دے دیں کہیے تو کل میدان میں دے دیں، اور جناب زہرقین بن علی فرماتے ہیں ایک اس سے الگ ہٹ کے دوسری قسم کی بات جو اشارہ کرتی ہے مرد میدان کی طرف، اس فلسفے پر غور فرمائیے، فرماتے ہیں مولا اگر آپ امام نہ ہوتے صرف علی علیہ السلام کے بیٹے ہوتے تو میں کوئی پرواہ نہ کرتا، اور ابھی اکیلے میں زہیر قین بجلی اس لاکھوں کے لشکر پر رات میں حملہ کر دیتا تاکہ انہیں یہ پتہ چل جائے کہ علی اور اولاد علی کی محبت کیا ہے، مگر مولا آپ امام ہیں، آپ کے حکم کے بغیر ایک سانس حرام ہے، یہاں پر آنے کے بعد امام علیہ السلام نے فرمایا بہن زینب
جیسے اصحاب مجھے ملے، نہ بھیا کو ملے نہ بابا کو ملے، واقع لتا ناصرہ وہ شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ جن کے محسوسات یا آگے کی منزل ہے، سب سے زیادہ احساس حقیق نے کل بھی عرض کیا تھا کہ سب پیاسے تھے میں بھی پیاسا ہوں مگر میں چونکہ دخترِ حسین اس لیے سارے بچے حسرت سے میری طرف دیکھتے تھے کہ اگر انہیں پانی مل جائے تو ہمیں بھی پانی مل جائے، یہ سردار کی بیٹی کو اپنے پیاس سے زیادہ بچوں کی پیاس ہے، اس لیے مولا صاحب علیہ السلام نے کیا فرمایا تھا، سکینہ سے شرمندہ ہو میرے لاشوں کو خیمے میں نہ لے جائیں، امام حسین علیہ السلام و السلام کا گھوڑا اور جب خیموں کا کو واپس آیا تو سیدانی نے کیا پوچھا، یا مرکب ابھی یہ صدر نہیں ہے میرے بابا کے گھوڑے، مجھے اتنا بتا کیا کسی نے دو گھونٹ پانی دیا تھا یا پیاسا مارنا ہر سکیا اور اتشا، اب آگے بڑھے، آل محمد کے گھرانے کے بچے وہ ہیں جو حالت استرار کو بھی پاس نہیں آنے دیتے ہیں، چار برس کی شہزادی، حالت استرار میں پڑھ چکا ہوں دوڑانے کا وقت نہیں رہا، چار برس کی شہزادی کوفے سے گزر ہوا تو کوفے کی عورتوں نے چھتوں پسے صدقے کی کھجور بھیجے، بطول کی پتی ڈبٹ کے فرماتی ہے اے خبردار ہم آل محمد ہیں ذریت بطول ہیں ہم پر صدقہ حرام ہے، تو رہے وقار سیادت برقرار رکھا شہزادی سکینہ، آگے بڑھے، زندان شام کبھی آپ کا چوتھا امام اس کیفیت کو بھلا نہ سکا، جب بھی کسی نے پوچھا تو مولا کی زبان پر یہی آیا شام شام شام، اساتذہ نے جو توجیہ بیان فرمائی ہے کہ ایک شام سے مراد بازار شام ہے، ایک شام سے مراد دربار شام ہے، ایک شام سے مراد زندہ شام، حالات کے بدلنے کی لمبی یہی تھی جو یزید گھبرایا اور اس نے گھبرا کے رہا کیا، جیسے جیسے لوگوں کو پتہ چلتا جا رہا تھا ویسے بغاوت بھی شروع ہوتی جا رہی، اور اس میں شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ کی خبر شہادت کا ایک بڑا حصہ، جب شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ کی شہادت ہو گئی تو دمشق کی عورتوں نے اپنے مردوں سے پوچھنا شروع کیا کہ حسین کی ایک چھوٹی سی بچی جو قبرخانے میں آئے بابا آئے بابا کہہ کے روتی تھی رات بھر، اب اس کے رونے کی آوازیں نہیں آتی، کہا وہ بچی مر گئی اور قید خانہ ہی اس کی قبر بن گیا، کتنا بڑا ظالم ہے کہ حسین کی چار سال بچی زندان میں ہی نہ ہو گئی، وہ بچی کیا پڑھوں کیا چھوڑوں، شاسر شام طائر گزر رہے ہیں، پھوپھی ہماری پرندے کہاں جا رہے ہیں، کہا اپنے اپنے آشیانوں کو جا رہے ہیں، کہا ہمیں اپنے گھر جانا کب نصیب ہوگا، دلاسا دے رہی ہیں شہزادی زینب اللہ علیہا، دلاسا دیتی ہے روز کا معمول یہ ہے ہمیں اپنے گھر جانا کب نصیب ہوگا، کوئی ایک صدمہ ہے قلب سکینہ پر، سب پیاسے تھے میں بھی پیاسی تھی مگر میں چونکہ دختر حسین تھی اس لیے سب بچے حسرت سے میری طرف دیکھتے تھے، اے میرے بابا کے گھوڑے یہ بتا کیا کسی نے میرے بابا کو پانی دیا تھا، حسین شہزادے علی اصغر کے لاشے کو لے کے واپس آئے تو ساری تاریخیں اور مقتل یہی بیان کرتے ہیں کہ سب سے پہلی دوڑی ہوئی شہزادی سکینہ آئی، کیا بھیا کو پانی پلا رہا ہے، کیا جواب دے سلطان نے کہا بھلا کچھ نہ کہہ سکے، آہستہ سے ابا کا دامن ہٹا، بچی دم بخود ہو گئی اور بہت دیر تک بول نہ سکی، کیا کیا طرح ہے شہزادی سکینہ کے دل پر، کیا کیا علم اپنے سینے میں لیے ہوئے ہیں، چار برس کی عمر ہے، زیارت کے جملے ہیں شہزادی کے،
سلام ہو اس پر جو صغیرہ یعنی چھوٹی بچی، سلام ہو اس پر جو بلت الحسین ہے، سلام ہو اس پر جو اپنے بابا کی شوق محبت میں شام کے قید خانے میں روتے روتے دم توڑ گئی۔ فی خرابت شام، زیارت کے جملے، بابا کو روتے روتے سکینہ نے جان دے دی، زندگی سے سفر آخرت کر لیا مگر زندان سے رہائی میسر نہ ہوئی۔ ایک جگہ پر تذکرہ ملتا ہے، پتہ نہیں کیوں میرا دل کہتا ہے پڑھتا چلوں، شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ کی بارگاہ، آپ کے آنسوؤں کا نذرانہ بی بی قبول فرما لیں۔ حکم ہے کہ رو جیسے ماں اپنے بچے کو روتی ہے۔ علت علماء بیان فرماتے ہیں کیوں کربلا میں ہمیں رونے نہ دیا گیا، رونے والے تھے، سکینہ روتی تھی تو تماچے لگتے تھے، گھوٹیاں تھیں، تازیانے تھے، سیلیاں تھیں۔ دلوائے زندان پہرے پہ معمور، زندان کا دریچہ کہہ سن کے شہزادی سکینہ زندان کے دریچے کے قریب گئی۔ دریچہ یونو لوہے کی سلاخیں، سامنے سے کچھ جانور گزر رہے تھے، ان میں ایک گھوڑا بھی تھا، پتہ نہیں آپ نفس مضمون تک پہنچے یا نہیں پہنچے۔ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے میں جو گھوڑے تھے انہوں نے بھی حق وفا ادا کیا ہے۔ میں نے پڑھا ہے بے شمار کتابوں میں، کس کا حوالہ دوں، کہ جب شام غریباں خیمے جلے ہیں تو اتنی آسانی سے خیمے نہیں جلے، جو اونٹ اور گھوڑے بچے تھے امام کے اسباب، انہوں نے پورا دفاع کیا ہے اہل حرم، اور جہاں خیموں کی راکھ ملی ہے وہاں ان جانداروں کے لاشیں بھی ملی۔ بعض بجبر گرفتار کر لیے گئے، بعض جاں بحق ہو گئے، جس میں امام کی ایک اونٹنی کا بھی تذکرہ ہے، وہ سب تفصیلات پڑھنے کا محل نہیں، آپ نفس مضمون تک آ جائیے۔ سرکار وفا کا ایک گھوڑا تھا جسے گرفتار کر لیا گیا تھا بدقت، مگر نہ اس کا کوئی سواری کر سکا، اس نے دانا پانی ترک کر دیا تھا، روتے روتے چہرے پر زخم ہو گیا تھا، یعنی آنسوؤں کے مسلسل پہنے کی کثرت سے یہ زخم ہو گیا، آنکھوں سے لے کر یہ گال، یہ جو بہاؤ ہے آنسوؤں کا، یہ سب زخم نہیں ہو رہا اللہ۔ ایک جاندار، ایک جاندار میں جاندار بھی کہنا نہیں چاہیے، میں چاہتا ہوں کم ہو جائے، ایک جاندار ادھر۔ شہزادی سکینہ کو کچھ احساس ہوا، پھوپھی اماں میں چچا کے گھوڑے کی بو محسوس ہوئی، ایک بار ہواؤں میں گھوڑے نے اس شہزادی کی آواز کو محسوس کیا، اور بصورت اپنے کو زندان کے دریچے تک پہنچا دیا۔ اب ایک عجیب و غریب منظر ہے، شہزادی سکینہ چاہتی ہے کہ گھوڑے کی گردن میں باہیں ڈال، اور گھوڑا چاہتا ہے سکینہ کے قدموں میں سفر، مگر بیچ میں دریچے زندان کی سلاخیں ہائل ہیں۔ اشقیا نے بہت زد و خوف کیا، مگر گھوڑے نے دریچے زندان سے سر پٹک پٹک کے اپنی جان دے دی، سکینہ کے قدموں کو نہ چھوڑا۔ اضطراب بڑھ گیا شہزادی کا، کربلا کا رخ کیا، بہت شدت سے چچا یا ہدایت
اپنا خوشحالی کا زمانہ یاد آیا، طرف اور قلب میں اضافہ ہوا، چچا ہوتے تو کیا ہمارے سر سے چادر چھنتی، چچا ہوتے تو کیا ہم غائب ہوتے، ایک ماتم کا گھا بن گیا، وقت بڑھتا جا رہا ہے، علی کی بیٹی علی کی پوتی خواب سے چونکی، وہ بھی اما یہ بتائیے پیاس سب سے پہلے کہاں اثر کرتی ہے، کہ ہونٹوں پر، ہو گئی مجلس، آج کی مخصوص شب کے آقاؤں کی خدمت میں شہزادی سکینہ کی تاثیر، پھوپھی اما یہ بتائیے پیاس سب سے پہلے کہاں اثر کرتی ہے، کہ ہونٹوں پر، کہ اس کے بعد بھی اگر پانی نہ ملے، کہا زبان پر، تو زبان تالو سے لگنے لگتی ہے، کاٹے پہنچ جاتی ہے، کہ اس کے بعد بھی پانی نہ ملے، کہ حلق کو پیاس اثر انداز ہوتی ہے، رونڈ جاتا ہے، کہ اس کے بعد بھی پانی نہ ملے، کہ پیاس شکم میں ذرا آتی ہے، ایک آگ سی پڑی رہتی، کہ اس کے بعد بھی پانی نہ ملے، کہ پیاس سینے پہ اثر انداز ہوتی ہے، ایک ہول سی ہوتی ہے، کہ پھوپھی اما اس کے بعد بھی پیاس نہ بجھ پائے، اس کے بعد بھی پیاس نہ بجھ سکے، کہ پیاس دماغ پر آ جاتی ہے، ماؤس ہونے لگتا، کہ اس کے بعد بھی پیاس نہ بجھے، تو پھر تشنگی آنکھوں کو اثر کرتی ہے، لگتا ہے دھواں دھواں سا، کہ اس کے بعد بھی تشنگی نہ بجھے، کہ پیاس اسکن پر اثر کرتی ہے، کھال سمٹنے لگتی ہے، گوشت کو چھوڑنے لگتی ہے، کہ اس کے بعد بھی پیاس نہ بجھے، کہ پیاس ہڈیوں پر اثر کرتی ہے، ہڈیاں کھنکنے لگتی ہیں، کہ پھوپھی اما ابھی ابھی میرے بابا یہاں تھے، اب یہ کہہ کے بچی رونے لگی، پھوپھی اما ابھی ابھی میرے بابا یہاں تھے، میں نے بابا مجھے تھا، تو نہیں سکینا بابا نہیں ہے، شور ہوا بلند ہوا، حسین کا سر منگایا گیا، اب بچی کہتی ہے پھوپھی اما میری بات تو سن لیجیے، میں نے بابا کو ابھی خواب میں دیکھا تھا، مجھ سے کہہ رہے تھے سکینہ تم جلد ہمارے پاس آنے والی ہو، پھوپھی اما میں جلد اس دنیا سے جانے والی ہوں، پیاس میری ہڈیوں کا ہے، مجھے کہیں نم زمین میں دفن کر دے گا، غش کر گئی سکینہ، ہوش میں لائی گئی، بابا کا سر آیا، سکینہ نے بابا کے سر کو اپنے سینے پر رکھا، پیار کرنے لگی، بابا گوشوارے چھن گئے، بابا چادریں چھن گئی، بابا خیمے جل گئے، بابا ہم اسیر ہو گئے، بابا بابا آپ تماشے ہیں، سیلیاں ہیں، بلگیاں ہیں، روتے روتے لش کر گئی، اب جو شہزادی زینب سلام اللہ علیہا نے شانہ ہلایا، بچی دنیا کو چھوڑ چکی تھی، ایک کوہرام برپا ہوا، سکینہ حسین کی بچی قید خانے میں ہی دفن ہو گئی، مجلس حق میں رضا رہائی کا حکم جاری ہوا، اب جو اہل حرم رہا ہوئے، سکینہ کی چادر آئی، علی کی بیٹی نے قبر سکینہ بنا کے چادر ڈالی، سکینہ اللهم